بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ ہم آستانے پہ حاضر ہوئے اور حاضری کے بعد حضور بابا جی لسانی سرکار صاحب سے ملاقات ہوئی. ملاقات کرنے میں الحمدللہ بہت کچھ سیکھا, ان سے بہت کچھ سنا. مجھے یہاں آپ کے زیر سایہ بیان کرنے کا موقع ملا نماز کے عنوان پہ. الحمدللہ یہاں کے آستانے کے مریدین پانچ وقت کے نمازی ہیں اور درود و سلام کی الحمدللہ گونج آ رہی ہے ہر وقت, اور ذکر و اذکار میں مبتلا ہیں. اللہ کے فضل سے یہاں الحمدللہ باقی آستانوں سے منفرد ماحول دیکھنے کو ملا ہے, منفرد نظام دیکھنے کو ملا ہے. یہاں الحمدللہ مہمانوں کے لیے لنگر خانوں کا انتظام ہے, کھانے کا انتظام ہے, اور مہمان خانوں کا انتظام ہے. اور جو سوشل میڈیا پہ باتیں کی جا رہی ہیں, ہم ان ساری باتوں کی مذمت کرتے ہیں. وہ ساری کے ساری جو ہیں آپ پر الزامات ہیں اور مریدین کے اوپر الزامات ہیں, قبلہ پیر صاحب کے اوپر الزامات ہیں. ہم ان ساری باتوں کی مذمت کرتے ہیں اور قبلہ پیر صاحب کے حق میں دعا گو ہیں. اللہ تعالیٰ کے پاک دربار میں اللہ تعالیٰ انہیں صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے, اور آپ کا سایہ مریدین پر, ہم اہل سنت و جماعت کے اوپر ہمیشہ قائم و دائم رکھے. آمین بجاہ النبی الکریم.